کوئی سہارا، گرتا تھا مارا مارا، نہ تھا کوئی سہارا۔ آ پہنچا میں بھی سن کر، عطار رہنما ہے، گرتا تھا مارا مارا، نہ تھا کوئی سہارا۔ آ پہنچا میں بھی سن کر، عطار رہنما ہے، لجپال میرا عطار، لجپال میرا عطار۔ کیوں نہ ہوگا بیڑا پار، لجپال میرا عطار۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، رضی اللہ عنہ سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یا اللہ عز و جل، ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما۔ یا اللہ عز و جل، ہم سب کا فیضان مدینہ میں حاضر ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ماہ رمضان کی قدر نصیب فرما۔ اپنے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا مطیع و فرما بردار بنا۔ والدین کا فرما بردار بنا۔ یا اللہ عز و جل، ہم سب کی دنگ دستیاں، بے روزگاریاں، قرض داریاں، گھریلو ناچاکیاں اپنی رحمت سے دور فرما۔ یا اللہ عز و جل، ہم سب کے دین کی، ایمان کی، عزت کی، آبرو کی، گھر بار کے، اہل و عیال کی حفاظت فرما۔ ہم سب کے گھروں کو امن کا، سکھ کا، چین کا گہوارہ۔ یا اللہ عز و جل، امیر اہل سنت کا مستانہ بنا، دیوانہ بنا۔ یا اللہ عز و جل، ہمارے نارمے کے شکیل بھائی کے صاحبزادے عثمان عطاری، یا اللہ عز و جل بیمار ہیں، یا اللہ عز و جل انہیں صحت عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل عافیت عطا فرما۔ ان کی تمام جسمانی بیماریاں اپنی رحمت سے دور فرما۔ یا اللہ عز و جل، شکیل بھائی کے تمام اہل و عیال کو یا اللہ عز و جل ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ فرما۔ ان کی تمام بیماریاں، پریشانیاں یا اللہ عز و جل اپنی رحمت سے دور فرما۔ انہیں امن، سکھ، چین نصیب فرما۔ دونوں جہان کی بھلائیوں سے مالا مال فرما۔ یا اللہ عز و جل، ہم سب کے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ ہم سب کے والدین پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما۔ یا اللہ عز و جل، دم حیات دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ فرما۔ یا اللہ عز و جل، امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت عطا فرما۔ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے ہم سب کے حق میں بہتر وہ بھی عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔